अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, रफ़ीक भट्ट आपकी खिदमत में हाज़िर। आज मैं पाकिस्तान की आवाम उन पर बात करूँगा जो आम तबके के लोग हैं। अफसोस का मकाम होता है जब हम ख़बरें सुनते हैं पाकिस्तान की। आज GIT जो सिंध की, वो कल और परसों से शायद सामने आ चुकी है, और उसमें भी गफला और बेईमानी शामिल हाल है। बल्कि जो भी पाकिस्तान में जो लोग इंसाफ देने वाले हैं वो इंसाफ नहीं देंगे, क्योंकि पाकिस्तान इस रवश पर चला हुआ है अरसे दराज से कि जहाँ पर नफसा नफसी है और माल जमा करना है, और माल जमा करके लोगों पर दौस दमानी है ताकि लोग हमें सर चौधरी साहब, राजा साहब, फलां साहब ये कहते रहें और वो हमारे से नीचे रहें। एक खसलत है कि 72 साल से यही कुछ हो रहा है, और यकीन करें कि जो अवाम 72 साल से दिन ब दिन पीछे जा रही है वो पीछे ही जाएगी। उसका आगे निकलना, आगे तरक्की करना बहुत मुश्किल होता है। अवाम क्या तरक्की करेगी? जो अवाम जिनको मुंतखब करके भेजती है, अगर वो ईमानदार ना हो, वो अपने काम में दिलचस्पी ना रखें, उसमें मोहब्बत ना करें, अवाम से मोहब्बत ना करें, तो फिर यही हाल होता है। क्या दुनिया में सिर्फ पाकिस्तान ही है और कोई मुल्क नहीं है? सारे मुल्क अपनी अपनी जगह, ख़ासकर यूरोप जो है, जो अपना अपना काम कर रहे हैं और अवाम को खुशहाल बनाने की फ़िक्र है उन्हें। लेकिन सिर्फ पाकिस्तान है जहाँ पर सिर्फ अपने आप को खुशहाल बनाने की फ़िक्र रहती है। मुझे इस बात पर याद रखें, अवाम जो पाकिस्तान की है, जो गरीब अवाम है, उनके हालात बदलने वाले नहीं नज़र आते। वो नहीं आते और ना आएंगे, इसलिए कि वहाँ जज सबसे ज़्यादा बड़े करप्ट, वकील जो है सबसे बड़े बिगड़े हुए कौम में वकील हैं पाकिस्तान के। बल्कि जितने लोग तजारती लोग हैं वो इससे भी बिगड़े हुए लोग हैं। वो फ्रॉड करने में ज़रा देर नहीं करते, और दूसरे जो आम लोग हैं जिनको वो चीज़ें बनाते हैं उसमें इतना मिक्स कर देते हैं कि सही चीज़ तो उनकी नसीब में नहीं है। तो इस मुल्क में जो कुछ हो रहा है यही होता रहेगा, क्योंकि इंसाफ नहीं है। जब तक इंसाफ नहीं आएगा तब तक नहीं होगा। मुझे याद आती है निसार हसन की बात कि इस मुल्क को तेज़ाब से नहलाया जाए और फिर नई नस्ल आएगी तो फिर वो ठीक होगी, वरना ये नस्ल सुधरने वाली नहीं है। मैं आपसे इल्तमास करता हूँ, मुझे अफसोस होता है पाकिस्तान की ख़बरें सुन कर, और फिर जो यूट्यूब पर आम लोग होते हैं वो सुनी सुनाइयाँ बातें, सुनी सुनाइयाँ ख़बरें और झूठ पर मुश्तमिल होती हैं, और वो सुनाते हैं और लोग सुनते हैं। और दूसरे लोग, कई लोगों को तो पीरों ने घेर रखा है। वो आज तक जो है इस ज़माने को, जो 21वीं सदी चढ़ी हुई है, फिर भी ये लोग अपनी तरक्की, अपने मुल्क की तरक्की, अपनी तरक्की के बगैर ही हर एक के शिकंजे में जकड़े हुए हैं। वो क्या सोचेंगे? वो कुछ नहीं सोच सकते। इसलिए हर आदमी जो है, हर आदमी वहाँ पर करप्ट है। करप्ट मिसाल जो दी जाती है वो अक्सरियत की दी जाती है, लेकिन अच्छे लोग भी होते हैं। हर कौम में अच्छे लोग ज़रूर होते हैं और अच्छे हैं पाकिस्तान में, लेकिन मिसाल जो दी जाती है वो तो अक्सरियत की दी जाती है। तो लिहाजा मैं एक तरह का मायूसी गुनाह ज़रूर है
لیکن مجھے نہیں لگتا کہ پاکستان میں کتنے کتنے ڈاکو سامنے آ رہے ہیں، ان کے لیے کچھ نہیں ہو رہا، ان کا ظلم جو کتنے لوگ زرداری کی وجہ سے قتل ہوئے ہیں، ان کو پوچھنے والا، اس کو سزا دینے والا کوئی نہیں ہے پاکستان میں۔ اور بھی جو لوگ ہیں جو دوسروں کو قتل کرتے ہیں، ان کو بھی سزا دینے والا کوئی نہیں ہے۔ پیسہ ہے۔ اگلے دن میں نے ایک ویڈیو دیکھی ہے جہاں پر پیسوں کو اس طرح اڑایا جا رہا ہے جیسے بیلیں ہو رہی ہے، تو مجھے شرم آئی، بہت افسوس ہوا کہ وہاں پر اتنے لوگ مستفید ہیں، وہ جو ہے وہ غربت میں شامل ہیں، غریب لوگ ہیں، وہ غریبوں کی مدد کرو تو اللہ بھی راضی، اور تمہارا پیسہ بھی معلوم ہو جائے گا کہ تمہارے پاس پیسہ ہے۔ یہ اڑانے کی کیا ضرورت ہے آپ کو؟ اور خدا کا خوف نہیں ہے، یہ تو تکبر ہے، اور اس تکبر میں ہمارے لوگ اس قدر ہیں کہ مجھے بہت دکھ ہوتا ہے، میں کیا بتاؤں، اتنا دکھ ہوتا ہے کہ یہ لوگ کیسے ہیں، یہ چند دن کی زندگی لے کر آئے ہیں، آخر انہوں نے مرنا ہے، تو کیوں ایسا کر رہے ہیں؟ پھر دوسرے معنوں میں یہ پاکستان کو کہتے ہیں اسلامی پاکستان ریپبلک اسلام، وہ اسلام تو وہاں ہی نہیں ہے، کہاں ہے اسلام؟ اسلام کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہاں پر جو گورنمنٹ ہے یا جو لوگ ہیں وہ دوسروں کو غلط کام کرتے ہوئے روکیں، انصاف دیں، لیکن نہ تو وہ انصاف ہے، نہ تو روکتے ہیں، بلکہ وہاں گنڈا گردی کی عزت ہوتی ہے، وہاں سلام کیا جاتا ہے، سلام کرتے ہیں، اس لیے وہاں پر گنڈا گردی، فراڈ، سب کچھ ہوتا ہے۔ اور یہ عوام جو ہے غریب کی پسی ہوئی، یہی ان لوگوں کو لاتی ہے۔ اب جو ہے اگر عوام جیسی ہوگی ویسے ہی، ایسے ہی حدیثیں ہیں کہ جیسی عوام ویسے ہی ان کو چلانے والے، تو اس لیے ہم کب سوچیں گے کہ ہم کب تک یہ ایسی عوام بنے رہیں گے؟ کب تک اپنے بارے میں نہیں سوچیں گے؟ کب تک ہم ترقی کے بارے میں نہیں سوچیں گے؟ یہی سوچیں گے کہ مجھے پیسہ ملے، میں مال ہو میرے پاس، میرے کو سب کچھ ہے، یہی سوچ ہے ہماری زندگی میں۔ زندگی میں تو اللہ نے پیدا کیا ہے دوسروں کی ساتھ محبت اور پیار کرنے، اخلاق کے ساتھ ایک دوسرے کی مدد کرنے کے لیے پیدا کیا گیا، لیکن ہم ہے، لیکن آپ نہیں، جیسے قیامت کے روز یہ ہوگا، نفسا نفسی ہوگی، یہی حالت میں دیکھ رہا ہوں پاکستان کے ہر انسان کی یہی ہے، ایک دوسرے کو لوٹنے کی کوشش کرتا ہے، اور خدا کے لیے، اور مجھے بہت افسوس ہوتا ہے، اور عوام جو ہے وہ اس قدر جو پسی جا رہی ہے، اور عوام جو ہے اس کو پیسنے میں شاید مزہ ہے، وہ بولتی نہیں ہے، کم از کم بولو، اگر کوئی غلط کر رہا ہے تو اس کو روکو۔ اور دوسری بات ہے، جو جس پارٹی میں ہے چاہے وہ کتنا غلط ہو، لیکن وہ پارٹی کو ڈیفینس کرے گا۔ ارے گناہ غلط اور ظلم نہیں نظر آتا آپ کو؟ اگر کوئی ظلم کر رہا ہے تو اس کو چھوڑ دو، نیکی کی طرف آؤ، جو اچھا آدمی ہے اس کے ساتھ تعاون کرو، لیکن یہ ہے پارٹی میری پیپل پارٹی ہے، پارٹی میری، چاہے زرداری جہنم میں جائے، کتنے قتل کرے، اس کو کوئی پرواہ نہیں ہے، میری پارٹی ہے، اس کو ڈیفینس کرے گا، نون لیگ ہے اس کو ڈیفینس کرے گا، اور پی ٹی آئی ہے وہ اس کو ڈیفینس کرے گا۔ لیکن افسوس، وہ یار تم دنیا میں آئے ہو تو کس لیے آئے ہو؟ یہاں کچھ امتحان ہے، اس سے گزر کر ہم نے امتحان دے کر پاس ہونا ہے آگے جا کر، تو کیوں نہیں آخری زندگی پر ایمان لاتے؟ اور زبان سے ایمان لانا چھوڑ دو، دل سے ایمان لاؤ، دل سے، کہ مجھے جانا ہے، اللہ کے پاس حاضر ہونا ہے۔ اللہ اکبر، استغفر اللہ۔ میں ناظرین محترم، میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اللہ تعالیٰ آپ کو حفاظت میں رکھے اور ایسی چیزوں سے بچائے۔ اللہ تو وہ ان کو بچاتا ہے جو خود بچنے کی تدبیر کرتے ہیں، یہ بات اپنے پلے باندھ لو، کوئی دوسرا آپ کی تقدیر نہیں بدل سکتا۔ بہرحال میری دعا ہے آپ سب کے لیے کہ اللہ پاک آپ کو محفوظ رکھے، کورونا سے بھی اور ان ڈاکوؤں سے بھی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔